मैसेज वो पाखंड नेता के सामने जाना चाहिए। जनाब दिल भाई, वो राजमहल, राज मनोहर, वो ताजमहल, देश की धरोहर जिसे पार्लियामेंट कहा जाता है, जिसमें देश भविष्य का फैसला हुआ करता था, गरीबों और मजलूमों के इंसाफ की बात होती थी। लेकिन आज ये संसद भवन के अंदर ये नापाक गद्दार बैठ गए हैं और देश के जनता को परेशान कर रहे हैं। आज किसान आंदोलन में देखिए क्या बुरा हश्र हो रहा है, इनके कानों तक रेंग भी नहीं उठ पड़ रहे हैं। अंग्रेज भी बिस्मार हो जाते थे इतने बड़े आंदोलन से। 1907 में जब आंदोलन हुआ था बिहार कर नहीं पूरे हिंदुस्तान में, तो किसान जब आंदोलन किया था तो अंग्रेज अपने फैसले से मुकर गए थे। लेकिन ये देश के गद्दार अंबानी और अडानी से इतने पैसे ले लिए हैं कि उनके दबाव में इसको न चला जा रहा है न बोला जा रहा है। इसी गली में वो भूखा किसान रहता है, इसी गली में वो भूखा किसान रहता है। जनाब मुनव्वर राना ने 25-30 साल पहले ये शेर कहा था, आज वो बात सादिक आई। इसी गली में वो भूखा किसान रहता है, ये वो ज़मीन है जहां आसमान रहता है। हरीफों की तादाद बता के क्यों डराते हो, हमारे साथ भी बेटा जवान रहता है। बचल के बोलो सुभान अल्लाह। हरीफों की तादाद बता के क्यों डराते हो, हमारे साथ भी बेटा जवान रहता है। और ये शेर देखें कि फूल होंगे ये मेरे, फूल होंगे ये मेरे, पूरा ये गुलशन होगा जब दिया प्यार का दिल में रोशन होगा। ये देश मेरा है, मोहब्बत की बदौलत मेरी, तू है गद्दार वतन तेरा नखिरमन होगा, तू है गद्दार वतन तेरा नखिरमन होगा। हजरत गिरामी, हजरत मौलाना मुफ्ती खालिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आ गई है। आप लोगों से मैं आधा घंटा वक्त लूंगा कि आधा घंटा तक ये जलसा चलेगा, आधा यानी 30 मिनट तक। उससे कबल के रफीक मोहतरम हजरत मौलाना मुफ्ती साहब के रफीक मोहतरम यानी बिरादर मुकर्रम हजरत मौलाना खैजर साहब से मैं दरख्वास्त करता हूं, जो अभी इस कली मासूम से कली और इस मैदान में कदम रखे हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि आप तशरीफ लाएं और अपने बयान से इंसान के दिल को मलूम फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। हालात के कदमों में कलंदर नहीं गिरता, टूटे जो सितारा तो ज़मीन पर नहीं गिरता। गिरते हैं बड़े शौक से दरिया भी समंदर में, पर समंदर कभी दरिया में नहीं गिरता। तेरे ज़माने में चार जानिब निगार यकता तुझी को देखा, हसीन देखे जमील देखे, बस एक तुझसा तुम्ही को देखा। अगरचे इस गुलशनो जहां में हजारों गुल हैं बरंगे दिगर, वो लेके खुशबू वो रूह परवर सदा महकता तुझी को देखा। और हमें मालूम है कि खतराए अग़यार बहुत है, पर क्या करें आपसे प्यार बहुत है। चली धूप में बादल बन के बात करता हूँ, लाख समझे मुझे पागल मगर बात करता हूँ। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम मुहतरम ज़ीवक़ार मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा क़ाइदीन शहर, सरफरोश गैरतमंद बावफ़ा बहादुर निडर बेबाक तौहीद सुन्नत के परवानों, अस्हाब रसूल के दीवानों। वक्त चूँकि कम है इसलिए आइए मैं आपको सफ़र करा के उस ज़माने में लेके चलता हूँ जिस ज़माने में आमिना के दुर्रे यतीम दुनिया में तशरीफ़ लाए। हमारे और आपके घर में कोई बच्चा पैदा हो, आने के बाद हम मिठाइयाँ बाँटें, खुशियाँ मनाएं, घरों को चमकाएं, चरागों को जलाएं। लेकिन जब बात आमिना के दुर्रे यतीम की आती है तो घर के जिस कमरे में आका की विलादत होती है वहाँ जलाने को कोई रोशनी नहीं। आका अंधेरे में आते हैं, आका अंधेरे में ज़रूर आए लेकिन हमें उजाला देने के लिए आ रहे हैं। आका जब आए तो अबू लहब भी मुंतज़िर था, अबू तालिब भी मुंतज़िर थे, आका के कुंबे कबीले के लोग भी इंतजार कर रहे थे। बल्कि मैं आपको यूं कहूं कि तारीकी इंतजार कर रही थी कि उजाला आने वाला है। जमीन के ज़र्रात इंतजार कर रहे थे कि आका कदम रखकर हमें मकाम, मर्तबा, अज़मत, रफ़त, बुलंदी देने वाले हैं। अर्ज़ो समा आका की मदह कर रहे थे।
زمین کے جانور آقا کی مدح کر رہے تھے، زمین کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے آقا کی مدح کر رہے تھے۔ میں یوں کہوں چرند ہو، پرند ہو، جنات ہو، انسان ہو، دنیا کا کوئی بھی مخلوق ہو، جب آمنہ کے در یتیم کے آمد کا وقت آیا سارے خوشیاں منا رہے تھے، کیونکہ یہ صرف محمد نہیں آ رہے ہیں بلکہ بہاریں آ رہی ہے، اجالا آ رہا ہے، روشنی آ رہی ہے۔ وہ ایسی روشنی لے کے آئے جس کی وجہ سے جنت کا راستہ آسان ہوا اور قیامت تک ان کے مطابق زندگی گزارنے والے لوگ جنت میں جا رہے ہیں۔ کائنات کے پرکیف نظاروں کی قسم، چشم کائنات نے دیکھا نہ محمد جیسا، اور بولوں تو کس طرح بولوں باتیں کمال کی، حد ہے کہ حد نہیں حسن و جمال کی۔ اور اقبال کہتا ہے جن کی قسمیں خود میرا رب کھاتا ہے، اے لوگو کتنی دلکش میرے محبوب کی صورت ہوگی۔ آمنہ کے در یتیم تو وہ بدر الدجا ہیں جو کہ فقیروں کے والی بن کے آ جاتے ہیں اور غریبوں کو زمین سے آسمان کی بلندیوں پر پہنچاتے ہیں، اور ان کا رتبہ اور مقام اگر پوچھنا چاہتے ہو تو آؤ میں تمہیں بتاؤں۔ میرے پیغمبر وہاں پہنچے جہاں میکائیل نہ پہنچ سکا، میرے پیغمبر وہاں پہنچے جہاں اسرائیل نہ پہنچ سکے، میرے پیغمبر وہاں پہنچے جہاں جبریل نہ جا سکے۔ اب آؤ نبیوں کی صفوں میں گھستے ہیں، نبیوں سے پوچھتے ہیں۔ آدم آئے ضرور ہیں، رتبہ میں محمد سے کم ہے، نوح آئے ضرور ہیں، رتبہ میں محمد سے کم ہے، شیش آئے ضرور ہیں، رتبہ میں محمد سے کم ہے۔ میرا وجدان کہتا ہے، میرا ایقان کہتا ہے، میرا ایمان کہتا ہے 1,44,000 انبیاء کرام جب معراج میں منتظر تھے، منتظر کھڑے تھے، صفے باندھ کر کھڑے تھے۔ ہونا یہ چاہیے تھا اللہ حکم دیتے آدم سب سے پہلے آیا ہے، امامت تو کرے گا۔ نوح سے کہا جاتا تو نے 900 سال تبلیغ کی ہے، امامت تم کرو گے۔ یوسف سے کہا جاتا حسن تمہیں ملا ہے، امامت تم کرو گے۔ لیکن میں قربان اپنے رب کے حکمت و تدبر پر، منتظر زمانہ انبیاء منتظر ہیں، صفے باندھ کر کھڑے ہیں، مصلی امامت پہ آنے والے امام کا انتظار ہے۔ آگے بڑھنے کی کسی کے اندر جرأت نہیں ہے، ہمت نہیں ہے۔ میرا رب فرماتا ہے اور نبیوں ذرا ٹھہرو، دلہا بن کر تمہارا امام محمد مصطفیٰ چلا آ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور دنیا میں تشریف لائے، آقا 40 سال تک رہے، ساری زندگی سچ بولے، اخلاق دکھایا، کردار دکھایا۔ 40 سال کے بعد آقا نے اعلان کیا، پہلے پوچھا میں سچا ہوں، اچھا ہوں؟ سب نے کہا با اخلاق ہوں، ہاں، با کردار ہوں، ہاں۔ جب ساری ہاں اکٹھی ہو گئی تو آقا نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جب ایسا کہے تو کسی نے نہیں دیکھا کہ یہ تو اتنا وفادار ہے، کبھی اس نے کسی کو پتھر نہیں مارا، کبھی کسی کو برا بھلا نہیں کہا۔ اب اختلاف شروع ہو گیا، لوگ دشمن بنے، اپنے پرائے ہوئے، قریب والے دور چلے گئے، رشتہ دار ناتا توڑ گئے۔ آواز دی لوگوں تم مجھ سے دوستی کرو یا دشمنی، اپنا بنو چاہے پرائے، قریب والوں چاہے دور چلے جاؤ، رشتہ داروں چاہے ناتا توڑ دو۔ رب کا فرمان ہے میری صداقت کی قسم، میری عدالت کی قسم، میری نرم دلی کی قسم، اگر تم کو میری عدالت پر یقین ہے، اگر تم کو میری سخاوت پر یقین ہے، اگر تم کو میری صداقت پر یقین ہے تو رب کعبہ کی قسم جو میں نے تمہارے سامنے پیش کیا یہی سچ ہے، یہی حق ہے۔ میں بس بات ختم کر رہا ہوں ایک واقعہ سنا کر کہ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ جب حضور کی سیکیورٹی کا مسئلہ آیا، حفاظت کا مسئلہ آیا، ویسے تو حضرت ابو بکر سے لے کے آخری صحابہ تک ہر کسی کی جان ہتھیلی پر ہوتی تھی محمد کے لیے۔ جب حضور کی سیکیورٹی کا مسئلہ آیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے تشریف فرما ہے، صحابہ کرام کوئی نہیں ہے،
حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ آقا کی جانب اپنا رخ کر کے کبھی آقا کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ لیتے ہیں، کبھی آقا کے قدموں کے اندر پڑ جاتے ہیں، کبھی آقا کے دائیں آتے ہیں، کبھی آقا کے بائیں آتے ہیں۔ اتنے میں کفر کو پتا چلا، کفر کو علم ہو گیا کہ یہ ابو دجانہ ہے، حفاظت کر رہا ہے۔ حفاظت کس کی؟ کالی کملی والے کی۔ حفاظت کس کی؟ جانشین عبداللہ کی۔ حفاظت کس کی؟ جگر گوشہ آمنہ کی۔ حفاظت ابو دجانہ کر رہا ہے۔ ابو دجانہ کا رخ آقا کے سامنے ہے اور پیٹھ کفر کے سامنے ہے۔ تیر چلتا ہے، ابو دجانہ کے پیٹھ پر لگتے ہیں، ابو دجانہ سہتے ہیں، برداشت کرتے ہیں۔ نیزہ چلتا ہے، ابو دجانہ برداشت کرتے ہیں۔ تلوار چلتی ہے، ابو دجانہ کے پیٹھ پر لگتا ہے، سہتے ہیں، برداشت کرتے ہیں۔ اتنے زخم ہوتے ہیں کہ چہرہ بھی لہولہان ہے، آنکھیں بھی لہولہان ہے، پیشانی بھی لہولہان ہے۔ پوچھنے والا پوچھتا ہے ابو دجانہ کو کیا ہوا؟ یہ کفر کی آنکھوں میں آنکھیں کیوں نہیں ملاتا؟ یہ کفر کے سامنے شیشہ پلائی ہوئی دیواریں کیوں نہیں بنتا؟ تو ابو دجانہ چیخ کر کہتا ہے، اے دنیا کے لوگوں، اے دنیا کے لوگوں، ابو دجانہ کٹ تو سکتا ہے، مر تو سکتا ہے، لیکن آقا کے ادب و احترام میں کبھی بھی کمی نہیں کر سکتا۔ شراب عشق نہیں بدلی پر جام بدلتے رہتے ہیں، حق عالم لہراتا ہے، ہاتھ بدلتے رہتے ہیں۔ حالات سے ٹکرانا حق والوں کی عادت ہے، حالات کی تو تقلید نہ کر، حالات بدلتے رہتے ہیں۔ کل تک جو تھا سوز جگر وہ درد جگر تو آج بھی ہے کام وہی پیغام وہی، صرف نام بدلتے رہتے ہیں۔